अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता ख़ासतौर पर शाम, लुबनान, यमन और इसराइल की कशीदगी के हवाले से अहम तरीन अपडेट्स के साथ साथ दुनिया भर से कुछ अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ख़ासतौर पर जो हम रुख करेंगे वो शाम की तरफ रुख करेंगे, जहाँ पर इसराइल और शाम के दरमियान जो कशीदगी का सिलसिला है वो इसी तरीके से जारी है। ये कशीदगी उन रियासतों के दरमियान तो नहीं है, लेकिन अनासिर और इसराइल के दरमियान ये कशीदगी ज़रूर है, क्योंकि शाम की नई गवर्नमेंट है वो तो इसराइल की हामी है, लेकिन इसराइल जो है वो अपने मफादात के लिए शाम के मुख्तलिफ इलाकों पर जो हमलों का सिलसिला है उसने वो भी जारी रखा हुआ है और कब्ज़ों का सिलसिला है वो भी जारी रखा हुआ है। अब जो बड़ी खबर है वो ये लाज़किया की तरफ से आ रही है, जहाँ पर इसराइल की जानिब से एक बार फिर बहुत बड़ा हमला किया गया है, एक फ़िज़ाई हमला किया गया है, जिसके जो धमाके की आवाज़ दूर दूर तक सुनी गई है। वो बहुत बड़ा हमला है, खौफनाक किस्म के धमाकों की आवाज़ें वहाँ से आई हैं, जिसकी ये डेवलपिंग स्टोरी है। इसके जो नुकसानात हैं वो आने वाले दिनों में सामने आ जाएंगे या आने वाले घंटों के दौरान इसके तफसीलात सामने आएंगे तो हम आपको शेयर करने के काबिल हो सकेंगे। लेकिन ये धमाके जो हैं वो बहुत बड़े थे, उनकी इंटेंसिटी बहुत बड़ी थी। याद होगा आपको, हमने कुछ अर्से पहले भी कहा था कि जो तरतूस के अंदर जो धमाका हुआ था इसराइल की जानिब से जो हमला किया गया था वो बहुत बड़ा हमला था, और बाद में उसके बारे में बताया गया कि वो गैर रवायती हथियार थे, वो टैक्टिकल जौहरी वेपन्स थे, उनका इस्तेमाल किया गया था, लो इंटेंसिटी के थे, लेकिन वो जौहरी वेपन्स थे और गैर रवायती हथियार थे, उनका इस्तेमाल किया गया और बहुत बड़ा धमाका था, उसमें बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए थे। अब इसराइल की जानिब से जो लाज़किया के अंदर जो हमला किया गया है वो भी काफ़ी बड़ा हमला है, उसमें को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुए। इसके साथ साथ इसराइल की जानिब से शाम के मुख्तलिफ इलाकों पर कब्ज़ों का जो सिलसिला है वो भी इसी तरीके से जारी है। ख़ास तौर पर जो कई तरह से जो कब्ज़ों का सिलसिला किया गया था वो तकरीबन उनके दिमिश्क के बिल्कुल दरवाज़े की तरफ ही आ गए थे। दरा के कई इलाकों को पे कब्ज़ा कर लिया गया। फिर जो वाटर जो सोर्सेज थे उनके ऊपर कब्ज़ा किए, दो मुख्तलिफ बड़े डैम्स के ऊपर कब्ज़ा किया गया था। अब जो इतलात आई हैं वो मस्त जबल के इलाके से आई है। वहाँ पर जो मस्त जबल और रब्बुसलासीन का जो इलाका है उनके दरमियान एक गाँव है हौला, उसके ऊपर इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया है, और उसके बाद वहाँ के जो लोगों को निकालने के बाद उस तमाम इलाके के घरों के ऊपर आग लगा के उनको तबाह कर दिया गया है। उसके पीछे जो रीज़न्स है वो ये है कि ये इलाका जो है वो लुबनान और इसराइल के सरहद के करीबी इलाके में आता है। अब इसराइल जो है उस इलाके को खाली कराने के बाद वहाँ पर एक बफर जोन बनाना चाह रहा है, और बफर जोन लुबनान और इसराइल के दरमियान बनाना चाह रहा है, और साथ साथ वहाँ पर इसराइल के जो गैर कानूनी आबादकारी है वो करना चाहता है, यहूदी एक आबादी वहाँ पर कायम करना चाहता है। इसके लिए उसने इस इलाके को अभी तराश करके उसको तबाह कर दिया है। इसके साथ अगर हम रुक करें लुबनान और शाम के दरमियान जो एक मखासमत की सिलसिला जो है वो भी शुरू हो चुका है। ख़ास तौर पर लुबनान और शाम के सरहद के करीब जो है इन दोनों के फोर्सेस के दरमियान, जुलानी की फोर्सेस और लुबनानी फोर्सेस के दरमियान झड़पें जारी हैं। ख़ास तौर पर तहरीर शाम के जो फोर्सेस है उन्होंने वहाँ पर ऑफेंसिव शुरू किया हुआ लुबनान के फोर्सेस के ख़िलाफ़, जिसके नतीजे में अब तक लुबनान के फोर्सेस के 4 एहलकार हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं। ये इलाका है मारबून का इलाका है बलबक में, और उसमें ख़ास तौर पर शामी जो अनासिर हैं वो और लुबनान के जो फोर्सेस है उनके दरमियान झड़पें हो रही है। इसके साथ ही लुबनान की जो फोर्सेस है उन्होंने एक बड़ी कार्रवाई अपने सरहद की तरफ रवाना कर दिए हैं, ताकि शामी जो ख़तरात हैं उनसे मुस्तकबिल में निमटा जा सके। लग यही रहा कि आने वाले दिनों में इस इलाके में बहुत बड़ी झड़पें होंगी लुबनान के फोर्सेस और शाम के जो जुलानी के फोर्सेस के दरमियान। दूसरी तरफ अगर हम रुक करें फ़लस्तीन का, तो फ़लस्तीन में भी इसराइल और फ़लस्तीन के जो कशीदगी है वो इसी तरीके से जारी है। इसराइल की जानिब से हमले किए जा रहे हैं मुसलसल फ़लस्तीन के मुख्तलिफ़ इलाकों पर, गज़ा के इलाके में, जबालिया के अंदर, रिफ़ा में, तो जिसके नतीजे में जो आम जो अफराद हैं उनकी जो हलाकतों का सिलसिला इसी तरीके से जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 30 से ज़ायद फ़लस्तीनी वहाँ पर शहीद हो चुके हैं। इसके साथ ही कमाल अदवान हॉस्पिटल को तबाह बर्बाद करने के बाद उन्होंने अब इंडोनेशियन हॉस्पिटल को भी खाली करने का हुक्म दे दिया है। अब वहाँ से भी लोग निकल कर खाली करना शुरू हो गए हैं। वफ़ा हॉस्पिटल पर हमले किए गए। तो ये इसराइल की जानिब से ख़ास तौर पर जो अवामी जो ज़रूरत की जो चीज़ें हैं
ان کو تباہ کرنے کا سلسلہ بہت تیز کر دیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ نقصان پہنچایا جا سکے. جو اوفینسو کا سلسلہ شروع کیا ہے, اپنے حملوں کا سلسلہ شروع کیا ہے, وہ بہت تیز ہو گیا ہے. اب راکٹ باری ہو رہی ہے اسرائیل کے اوپر, میزائل باری ہو رہی ہے اسرائیل کے اوپر, تل ابیب میں گر رہے ہیں حماس کے میزائل جو ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ نیا خون جو شامل ہو گیا ہے وہ انہوں نے اپنے حملوں کو بہت تیز کر دیا. اس کے ساتھ ہی فدائی حملے ہو رہے ہیں اسرائیل کے اندر. گزشتہ روز تل ابیب میں جس طریقے سے ٹریکٹر کے ذریعے کئی افراد کو ہلاک و زخمی کر دیا گیا, تو یہ جو سلسلہ ہے وہ بہت تیز ہو گیا. اس کے ساتھ ہی شہید یحییٰ سنوار کے جو بھائی ہیں محمد سنوار, انہوں نے اپنی جو سرگرمیوں کو بہت تیز کر دیا ہے. خاص طور پر وہ جو ہے وہ فدائی حملوں کا بہت زیادہ اس کی طرف اس کا رجحان بہت زیادہ ہے. اب یہ جو فدائی حملوں میں جو تیزی آ گئی ہے وہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ وہ محمد سنوار کے بنائی جو فورس ہے ان کی جانب سے ہو رہی ہیں. اب وہ آگے کا جو سناریو ہے وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اسرائیل کے لیے کتنا بھاری ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی اگر ہم رخ کریں یمن اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کے حوالے سے, تو وہ بھی اسی طریقے سے جاری ہے. یمن کی جانب سے اسرائیل کے اوپر حملوں کا سلسلہ بہت تیز کر دیا گیا ہے. اب کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جب یمن سے ہائپر سونک میزائلز جو ہیں وہ اسرائیل کے تمام تر دفاعی نظام کو چیٹ کرتے ہوئے جا کر وہ امپیکٹ کر جاتے ہیں اسرائیل کے مختلف علاقوں میں. خاص طور پر تل ابیب کو سب سے زیادہ نشانہ بنایا جاتا ہے. گزشتہ روز ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ وہاں پر انہوں نے جو الیکٹرک پورا نظام ہے, ان کی فیسلٹی ہے, اس کو تباہ کر کے پورے تل ابیب کو جو ہے وہ اندھیرے میں دھکیل دیا تھا. اب بھی تل ابیب کے بہت سارے علاقے ہیں جو کہ اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں. اسرائیل کی جو حکام ہے وہ اپنے جو الیکٹرک نظام ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اب بھی مختلف علاقے جو ہیں وہ اسی طریقے سے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں. رخ کرتے ہیں ہم یورپ کس سے کچھ بڑی سٹوریز آ رہی ہیں. خاص طور پر یورپ میں آزادی کی جو تحریکیں ہیں ان میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا. اب مزید جو ہے یہ جنگیں جو ہیں یورپ کی جنگیں عوام اب برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ یورپ کے جو حکومتیں ہیں ان سے جان چھڑانا چاہ رہے ہیں. خاص طور پر اس سے پہلے بیلجیم کے اندر آزادی کی تحریک تھی. اس کے ساتھ ہی یو کے اندر جو آئرش آزادی کی تحریک تھی وہ جاری تھی. اب جو ہے ایک بڑی اطلاعات آ رہی ہیں ڈنمارک سے, جہاں پر گرین لینڈ کے جو عوام ہے وہ ڈنمارک سے آزادی کے لیے کھڑے ہونا شروع ہو گئے ہیں. خاص طور پر ڈنمارک جو ہے وہ اس کی کالونی تھی یہ گرین لینڈ, اور وہ تقریباً 79 تک اس کی کالونی کے طور پر رہی. اس کے بعد سے وہاں پر اندرونی خود مختاری اس علاقے کو دی گئی تھی. یہ دنیا کا سب سے بڑا آئس لینڈ ہے, یہ جزیرہ ہے جس کی آبادی تقریباً 75,000 کے قریب ہے. اب وہاں کے جو عوام ہے وہ باقاعدہ ڈنمارک سے آزاد ہونا چاہ رہے ہیں. اس کی بڑی ہسٹری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو گرین لینڈ ہے یہ مختلف منرلز کے حوالے سے بڑا رچ ایریا ہے. خاص طور پر وہاں پر آئل رچ ایریا ہے, گیس کا رچ ایریا ہے, اور اس کے ساتھ معدنیات کے حوالے سے بڑا رچ ایریا ہے. اور یہ جو علاقہ ہے وہ خاص طور پر امریکہ کے کافی قریب ہے. وہ کوپن ہیگن سے کہیں زیادہ امریکہ کے قریب ہے. تو اب ٹرمپ جو ہے وہ اپنے پہلے دور اقتدار میں بھی ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں ڈنمارک سے اس کو گرین لینڈ کو خریدنا چاہ رہا ہوں, اور اب جو دوبارہ سے وہ اقتدار میں آئے ہیں تب بھی انہوں نے کہا کہ میں اس کو خریدنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ یہ جو گرین لینڈ ہے وہ امریکہ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. گرین لینڈ میں امریکہ کا ایک بہت بڑا ایئر بیس بھی موجود ہے. اس کے بعد وہاں پر لوگوں میں انریسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ پھیل گیا ہے. گرین لینڈ کا جو وزیر اعظم ہے میوٹ ایج, انہوں نے گزشتہ روز جو نیو ایئر کی جو تقریبات تھی اس میں تقریر کرتے ہوئے باقاعدہ انہوں نے کہا کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ڈنمارک سے آزادی حاصل کریں, کیونکہ گرین لینڈ جو ہے وہ فار سیل نہیں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس کا منہ دل چاہے وہ منہ اٹھا کے آ جائے اور وہ ڈنمارک سے گرین لینڈ کو خریدنے کی بات کرے. تو وہ جو ہے ڈنمارک کی جو عوام ہے وہ گرین لینڈ کے عوام جو ہے وہ ڈنمارک سے آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے 2009 میں ایک ریفرینڈم کرایا گیا تھا جس کا مقصد یہ تھا کہ یہ حق حاصل کیا جائے کہ وہ ایک اور ریفرینڈم کرائیں جس میں وہ آزادی کے لیے ریفرینڈم کرائیں. وہ جو آزادی کے لیے ریفرینڈم کرانے کا حق حاصل کرنے کے لیے 2009 کا ریفرینڈم کرایا گیا تھا. اب
وہ حق تو ان کو مل چکا ہے، تو اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آنے والے اپریل میں وہ ایک بڑا ریفرینڈم کرائیں گے جس میں باقاعدہ طور پر گرین لینڈ جو ہے وہ ڈنمارک سے آزادی کے لیے کا اعلان کرے گا۔ تو ان کے وزیر اعظم نے بھی یہی کہا ہے کہ اب ہمیں نیکسٹ سٹیپ کی طرف جانا ہوگا، اور اپریل میں جو ہے یہ قوی امکان ہے کہ وہ باقاعدہ یہ ریفرینڈم کرایا جائے گا، جس کے بعد ایک کامیاب ریفرینڈم کے بعد وہ باقاعدہ گرین لینڈ جو ہے وہ ڈنمارک سے ایک آزاد ملک ہو جائے گا۔ خطرات ان کے لیے کافی زیادہ ہیں، کیونکہ ٹرمپ کی نظریں لگی ہوئی ہیں ڈنمارک کے اوپر، گرین لینڈ کے اوپر۔ وہ اس کو ہر صورت میں اپنا حصہ بنانا چاہتا ہے، جس طریقے سے وہ آپ کو پتہ ہے کینیڈا کو بھی اپنا حصہ بنانا چاہ رہا ہے، بلکہ اپنا 51واں صوبہ بنانا چاہ رہا ہے، اور وہ جسٹن ٹروڈو کو اپنا اس صوبے کا گورنر بنانا چاہ رہا ہے۔ تو اس طرح کے عجیب و غریب قسم کے جو خواہشات ہیں ٹرمپ کے، اس سے بچنے کے لیے کہ یورپ کے عوام ابھی سے کوششیں کر رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا نئے ڈیولپمنٹس وہاں پر سامنے آ رہی ہیں۔ تو بہرحال جو بھی نئے ڈیولپمنٹس یورپ سے، امریکہ سے، رشیا اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے، اور پھر مڈل ایسٹ سے سامنے آتی رہیں گی، انشاءاللہ وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔